بسم الله الرحمن الرحيم. دفنانے والے میرے کفن پہ لکھنا، میرے
نبي مرجان لي برضه يا نبي صديق كنارة صديق كنارة يا نبي صديق كنارة يا نبي عمر كنارة يا نبي ترى في عرش بقول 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 يا نبي ترى في عرش يا نبي ترى في عرش بقول يا نبي پاکستان مبلغ یورپ حضرت مولانا علامہ پیر ابو طاہر محمد عقل عدیب چشتی صاحب کا بیان ہونا اس کے بعد انشاءاللہ العزیز جلوس ارمان دعا ہوگا تمام حضرات کے لیے گزارش ہے کہ کوئی ڈسپلن نو برقرار رکھا جائے کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی جنہ نال کوئی نقصان ہوئے اور جنہ نقصان کرے گا بہت ذمہ دار وہ آپ ہوئے گا جنہ کوئی ایسا بچہ نقصان کرے گا بہت ذمہ دار وہ آپ خود ہوئے گا انتظامیہ دے نال تعاون کرنا ہے جلوس کوشش کرنی ہے کہ سکوٹر والے جنہ نے اے اگے لگن کی کوشش نہ کرن بعض دفعہ کوئی ایسی گڈی آ جاندی ہے جہد کوئی بیمار ہوتا ہے مریض ہوتا ہے ایمبولینس وغیرہ کوئی آنی ہے تو انہوں راہ دینا ہے اس نو راہ دینا ہے انتظامیہ نال تعاون کرنا ہے اور جی ٹی روڈ ان شاء اللہ العزیز جدو اسی جلوس لے کے نکلیں گے ادھر وہ پاسا جڑا ہے بند ہو جائے گا اور جب دوسرا جلوس دوسری سڑک سے جاواں گے ادھر وہ روڈ بلاک ہو جائے گا تمام حضرات نے انتظامیہ نال تعاون کر کے جلوس نو پر امن رکھنا ہے خطیب پاکستان اتنی کمزوریاں دے باوجود
ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ عطا ਫਰਮਾਏ ਸ਼ਫਾਏ ਕਾਮਿਲਾ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ عطا ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਇਆ ਤਾਦੇ ਸਾਡੇ ਸਿਰਾਂ ਤੇ ਕਾਇਮ ਦੇ ਫਰਮਾਏ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਨਾਰਾ ਲਾਉਣਾ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ اللہ اکبر بلند آواز نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی ربنا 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 بابا في رسول الله من عندي أجنون ما ياتيك ويعلم الكتاب والحكمة ويزكيهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حضرات الغرامي الحمد لله آج ميلاد النبي ہے اور جہاں جہاں جاؤ ذکر مصطفیٰ رہا ہے مقام نبی حسن نبی کردار نبی افعال نبی تعظیم نبی تخیر نبی تصور نبی کا ذکر ہو رہا ہے ہر ہر گلی گلی کوچے کوچے بازار بازار آج کل رسول حضور کی آمد کا اعلان کر رہے ہیں نوروں کی بدلی جو چاہی رنگ بدلا سب رنگ وقت کا خیر مبارک زندہ ہونے کا ثبوت دیا کرو ایسا نہ بولا کرو نعرہ تکبیر نبی حسن نبی کردار نبی افعال نبی تہذیب نبی تخیل نبی اور لباس سے نبی کا ذکر ہوگا ہر حال میں ہر دور میں ہر کال میں حضور پاک کا ذکر ہوگا الحمدللہ ہمیں خوشی ہے کہ حضور کے تشریف اس کو تشریف لائے آپ اس کا اعلان کرتے ہیں اور جلوس نکالتے ہیں قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے نعت خوانی ہوتی ہے میں آپ سب کا دل چاہتا ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے پاس سعادت کی خوشی کرتے ہیں ان کے پاؤں کو چوم لیا جائے بڑی سعادت ہے اے دوستو اے نوجوانوں بڑی سعادت ہے تمہارا کس طرح میں شکریہ ادا کروں آپ نے آج کملی والے کے آنے کے یہ آنے کا اعلان کرتے ہو آج بھی ولادت النبی ہے کیا سہانا نور ہے آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور نبی قبلی والے کہنے کا انتظار کرتا ہے وہ رسول ہے کہتے ہیں ولادت النبی جائز کا ہے میں آپ کو ایسی بات نہیں کرنا چاہتا حالات ٹھیک نہیں ہے لوگ کہتے ہیں فرقے کی بات کر گیا ہے میں یہ کروں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رسول پاک کے آنے کا ذکر ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کی تعمیر کے بعد کیا ربانا بابا تفیم رسولا اے میرے مولا کریمہ ایسا رسول پیدا فرما یہ
اجرول ما يدك بيون ملكتا وبلغ متا ایسا دولا ہے جو میں کتاب سکھائے ہمیں اس کا طریقہ سکھائے ہمیں پاک کر دے سبحان اللہ جشن عید میلاد النبی زندہ باد جیے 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 بلی والا نے پاک کرنے کے لیے آیا ہے رسول پاک نے پاک کرنے کے لیے آئے ہیں رسول پاک نے پاک کیا ہے کائنات کو پاک کیا ہے انسانوں کو پاک کیا ہے سرکار کیا رب نبا فی رسول ابراہیم علیہ السلام دعا مانگتے ہیں یہ کہتے ہیں میلاد کہاں بنایا گیا کسی کا نام جو میلاد ہے بلکہ اللہ نے میلاد فرمایا ویسا خد اللہ بیسا کر نبینا کما آتے تو کم کتاب و حکمت سم جا کم رسول اللہ آپ کو سلامت رکھے میرا دل آپ پر بہت زیادہ خوش ہے آپ ماشاء نبی پاک کے یہ اطلاق کے بعد شادی کی خوشی میں بازار میں آئے ہو ماشاء سروں سے ننگے آئے ہو ماشاء کپڑے اچھے پہن کے نہیں آئے یہ مجھے بڑا غم ہے آپ نے یہ کیا کہ ایسے ایسے ننگے آ گئے ماشاء مساقی جا گئے ہو نبی پاک کا ذکر ہے آج بھی لاتے تبھی ہے قرآن کو تو ثابت کر کہ نبی کا میلاد تو ایک نہیں ہویا ثابت کرنا اللہ نے ایک لکھ 26,000 نبیوں کو جمع کر کے قرآن پڑھو تیسرے سپارے کی آیت پڑھو اللہ نے کہی ریسا کر نبی نبا اے نبیو ابراہیم تمہیں کتابیں دیتا ہوں تمہیں حکمت دیتا ہوں تمہیں درجات دیتا ہوں مناظر دیتا ہوں ادھر آؤ میری بات سنو تم جا رسول جب میں تمہیں نبی بنا کے دنیا میں بھیجی میرا رسول آئے گا کون آئے گا محمد جمع محفل دور جب جائے کہ
اللہ نے نبیوں کو پیدا ہی پھر کیا ہے مولانا ارے مولا سب سے پہلے اللہ نے اپنے رسول کا ذکر نبیوں نے کیا ہے نبیوں سب کو علم ہو گیا کہ ہمارے بعد رسول آئے گا رسول آئے گا سب اللہ سے بولو میرے ویر میرے بھائی کون آئے گا رسول آئے گا کیا بات اللہ کہتا ہے نبیوں کو تینوں میں نہیں آتا کامیاب فتح رامیا کہہ رہے نہیں اے نبیوں نبی پاک ہوتے ہیں پاکوں کی محفل میں سبلی والے کا ذکر کیا گیا سبحان اللہ کسی بدترین انسان کو نہیں بلایا قرآن کہتا ہے مولانا قرآن پڑھا کرو پوچھو میلاد جائز ہے میلاد کہتے ہیں میلاد النبی موجود اس سے مقبول ہے نبی پیدا کیا گیا اللہ تعالیٰ نے اپنے حضور کا ذکر نبی کا ذکر تاج ابرینا کا ذکر آپ کا کلال کا ذکر کملی والے کا ذکر نبیوں کی محفل میں کیا سب نبی علم مصطفیٰ لے کے آئے کہ کملی والا آئے گا اور اللہ خدا کے لیے اللہ کے لیے قرآن پڑھا کر قرآن پڑھو خدا والے قرآن جی اے بلا جی قرآن پڑھو ایسے نہ چھپاؤ ایسے کو بلا نہ کرو نبی کا ذکر بتاؤ دیکھو اللہ ذکر کر رہا ہے عالم روا میں میرے دوستوں کبھی کتابوں میں لکھو کبھی مرکوں میں لکھو اس کو پڑھ کر اپنی دکانوں پہ صاحب کو لکھو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرا نبی آئے گا اور صبح سے کھولنا کیا یا اللہ تیرا نبی کیسا آئے گا جس سے نبی پاک پیدا ہوئے نا اللہ تعالیٰ اس سال کے اندر لڑکی کی سارے منڈے ہی دیتے سبحان اللہ سارے منڈے تقسیم کیتے ہیں کتابیں پڑھو سڑکوں سے کھڑو پہ اللہ کو نہیں پتا لگ رہا معراج جائز ہے کہ معراج جائز نہیں ہے نبی پاک کے آنے کے صرف خوشی کرتے ہیں کوئی کجری نہیں کوئی بدواس نہیں کوئی لچا نہیں کوئی ٹول نہیں ہم محمد مصطفیٰ کا وجود پڑھتے ہیں کڑی کڑی کوچے کوچے مزار مزار ایک بات کر سب کرنا چاہتا ہوں سب نبیاں کا علم ہو گیا گل سب جاگی جی نبی پیدا نہیں کیتے نبیاں نے بٹھا کے بلا کے رب نے کہا میرا رسول آئے گا رب تعالیٰ مولوی نہیں رب نے نبیوں نے آخیا میرا رسول آئے گا نبیوں نے بھیجا نبی سارے آ کے حضور کا اعلان کر دے رسول آئے گا سب کر رہی طرف سے بھی رب رسول آئے گا ملاد کو ملاد کو نبی نہیں بنتا جب تک کملی والا کوٹ نہ لائے تصدیق نہ کرے حضور دعا فرمائیں جی آمین آمین جلوس شروع ہونے لگا ہے دعا ہو رہی ہے آمین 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 جنہیں لوگ دوست پاگل سب نے زیادہ نیم کے عطا فرما آمین کیا کہتے ہیں سر بادشاہ نواز کا بول بالا آمین اللہ مولانا محمد ریس صاحب اور مائک رب کی عزت عطا فرما آمین اللہ تمام اہل سنت کو عزت دے برکت دے دے انعام عطا فرما آمین اللہ جن اولاد کی اولاد عطا فرما آمین جس کے عطا فرما برکت عطا فرما آمین سارے دوست کی محبت عطا فرما آمین Yeah.
النبي، زنده باد، تشنيد ميلاد النبي.